आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। नाज़रीन, मौला यस्वल्ली वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिन खल्की कुल्लिहिमी। नाज़रीन, माह रबीउल अव्वल, माह रबीउन नूर अल्लाह तबारक व तआला के इनामात से भरपूर है यकीनन। और सबसे बड़ा इनाम, सबसे बड़ी रहमत, सबसे बड़ी नेमत जो मेरे रब ने हमें बहैसियत मुसलमान नवाजी, वो हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही की प्यारी ज़ात है। और जब आपके ज़िक्र की बात हो नाज़रीन, तो बिलाशुबा माह रबीउल अव्वल ही सिर्फ वाहिद वो महीना नहीं कि जिसमें प्यारे आका का ज़िक्र बुलंद किया जाता है, बल्कि कायनात का हर ज़र्रा, कायनात की हर शय, हर शख्स, हर महीना, हर लम्हा यकीनन वक्फ़ है, मसरूफ़ है प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िक्र में। नाज़रीन, जब प्यारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र किया जाता है तो मुख्तलिफ़ अंदाज़ में आपकी तारीफ़ बयान होती है। कहीं रहमतल लिल आलमीन कहा गया तो कहीं सादिक़ुल अमीन, कहीं मेरे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, आपकी प्यारी जुल्फ़ के लिए वल्लैल कहा, तो कभी आपके प्यारे रुख़ अनवर के लिए सिराज मुनीर कहा गया। गोया के अल्फाज ख़त्म हो जाते हैं अगर हम बयां करना चाहें, और ख़यालात ख़त्म हो जाते हैं अगर तारीफ़ को तहरीरी सूरत में हम कहीं अया करना चाहें। मेरे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ में मैं क्या कहूँ। मैं तो ये कहती हूँ कि मैं तौहीद पीने उनके मस्ताने कहाँ जाते, न होते साक़िए कौसर तो पैमाने कहाँ जाते। और पड़ा होता ना गर्दन में जो पट्टा इश्क़ अहमद का, पड़ा होता ना गर्दन में जो पट्टा इश्क़ अहमद का, क़यामत के भरे मैदान पहचाने कहाँ जाते। और कसम रब की नहीं फरमाई किस पर आपने शफ़क़त, वो अपनों ही को अपनाते तो बेगाने कहाँ जाते, वो अपनों ही को अपनाते तो बेगाने कहाँ जाते। जो हर गम का इलाज है, जो हर एक के लिए दुआ फरमाते हैं, गोया कि वो कलमा गो हो कि ना हो, चाहे वो प्यारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत, आपके किरदार और साफ से वाकिफ़ हो या ना हो, आपने हर एक की मदद फरमाई, हर एक के लिए दुआ फरमाई। और आज यही वजह है कि कायनात का हर ज़र्रा मेरे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिदहत में, सनाख्वानी में मसरूफ़ है। तो नाज़रीन, प्रोग्राम का नाम भी आप जानते हैं, मिदहत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कल पहला प्रोग्राम आपने मुलाहिज़ा फरमाया, 5 नात ख्वां हर प्रोग्राम में शामिल हो रहे हैं, जिनमें से सिर्फ 2 क्वालिफाई हो रहे हैं हमारे सेमीफ़ाइनल मुकाबले के लिए। और सेमीफ़ाइनल से 3 सना ख्वां, कोई ऐसे खुश नसीब सना ख्वां होंगे जो फ़ाइनल में मिदहत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस मुकाबले के विनर होने का एजाज़ हासिल करेंगी। कौन होंगी हमें नहीं मालूम। आज भी 5 सना ख्वां हैं, उनसे मुलाकात करेंगे, उनकी आवाज़ें सुनेंगे। लेकिन काबल इसके कि आज के मुकाबले का आगाज़ किया जाए, आपकी मुलाकात मैं करवाने जा रही हूँ हमारे जजेस से। यकीनन आप जानते हैं प्रोग्राम का फॉर्मेट कुछ यूँ है कि हमारे साथ 2 मुस्तकिल जज मौजूद रहेंगी और एक सेलिब्रिटी जज हमारे हर प्रोग्राम में मदऊ की जाएंगी, जो कि यकीनन अपनी तमाम तर तरबियत, अपनी तमाम तर तालीम की वजह से हमारे कंटेस्टेंट्स को जज भी कर रही हैं, उनकी इस्लाह भी कर रही हैं, और यकीनन मार्किंग का सिलसिला बहुत सख्त होने वाला है। हमारे साथ मौजूद हैं हमारी यकीनन आप जानते हैं मुस्तकिल जज। पहली जज हैं आपकी जानी पहचानी बहुत ही प्यारी हुरिया फ़हीम साहिबा। अस्सलाम वालेकुम हुरिया जी, प्रोग्राम में खुशामदीद कह रही हूँ आपको। नाज़रीन, हमारी पहली मुस्तकिल जज हैं हुरिया फ़हीम साहिबा। हमारी दूसरी मुस्तकिल जज आप जानते हैं, इनको भी बहुत प्यारी हमारी सना ख्वां कल भी हमारे साथ मौजूद थी, आपकी जानी पहचानी अंबर अशरफ साहिबा। अस्सलाम वालेकुम, प्रोग्राम में खुशामदीद अंबर बाजी आपको भी। नाज़रीन, ये हमारी दोनों मुस्तकिल जज हैं। और हमारी तीसरी जज आप जानते हैं हमारी सेलिब्रिटी जज होती हैं, हमारी मेहमान जज होती हैं। आज हमारे साथ कौन मेहमान मौजूद हैं, इनके तारुफ में मैं यही कहूँगी कि बहुत खूब अंदाज़े बयां, बहुत खूब खुश अलहानी के साथ सनाख्वानी फरमाती हैं। ARYQTV पर बारहा आपने इनको देखा, पसंद किया, मोहब्बतों से नवाजा। आज अपनी तमाम तर मोहब्बतों के साथ, अपनी नेक तमन्नाओं के साथ, जो कि कंटेस्टेंट्स के साथ मौजूद हैं, हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है आपकी जानी पहचानी शगुफ्ता इमरान। अस्सलाम वालेकुम, प्रोग्राम में खुशामदीद कह रही हूँ आपको। आज दूसरा दिन है मुकाबले का, 5 कंटेस्टेंट होंगे नाजरीन, और पांचों की उम्मीद है तैयारी बहुत अच्छी होगी, क्योंकि पहला दिन ये देख चुके हैं
ہاں پہلا دن ویسے ہی دیکھ بھی چکے ہیں. کیا کہیں گے حوریہ فہیم صاحبہ, پہلے دن کے بعد دوسرے دن میں داخل ہو چکے ہیں مقابلے کے, ان کنٹیسٹنٹس کو کس خاص تیاری سے آنا چاہیے تھا؟ میرے خیال میں سب سے زیادہ تیاری اس لیے ہونی چاہیے کہ کچھ پتہ نہیں کہ آگے ان کو اس طرح کا موقع ملے گا یا نہیں ملے گا. ٹھیک ہے, خاص تیاری ہونی چاہیے کیونکہ آگے نہیں معلوم کہ موقع ملے نا. جو ان کو یہاں پر پیش کرنا ہے نا, یہ ہمیشہ کے لیے ہو جائے گا کہ انہوں نے کیسا پڑھا. صحیح, وہ گویا کہ میں کہوں گی فرسٹ امپریشن از دا لاسٹ امپریشن. آج یہ سلسلہ ہے کیونکہ اگر آج سلیکٹ ہوئے تبھی سیمی فائنل, تبھی فائنل, ورنہ تو ایلیمنیٹ ہو جائیں گے. آئیے بڑھتے ہیں ہماری دوسری جج شگفتہ صاحبہ, پہلی مرتبہ پروگرام مدحت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں شامل ہو رہی ہیں. کیا ایکسپیکٹیشنز ہیں, کیسے ثنا خواں سننا پسند فرمائیں گی آپ؟ یہی کہوں گی کہ جو بھی پڑھے گا بہت اچھا پڑھے گا اور دل سے پڑھے گا انشاءاللہ انشاءاللہ. ناظرین, ہماری جو تیسری جج ہے, ہماری مستقل جج نمبر 2 انور اشرف صاحبہ, کیا فرمائیں گی؟ یہی کہوں گی کہ امید تو ہے کہ بچیاں تیاری اچھی کر کے آئی ہوں گی. کل پروگرام بھی دیکھا ہوگا, اس لیے اور بھی اچھی تیاری ہوگی. تو اچھا پیش کرنے کی کوشش کیجیے گا تاکہ پھر آپ کے لیے آگے کے لیے راہیں کھلیں. صحیح, یہ تمام تر دعائیں تمنائیں پہنچ چکی ہیں ہمارے کنٹیسٹنٹس تک. آئیے آپ کی ملاقات کرواتے ہیں. ہمارے 5 کنٹیسٹنٹس جو یہاں آج موجود ہیں, ان میں شامل ہیں ندا خان, ان میں شامل ہے سیدہ وجیحہ نادر, ان میں شامل ہے سونیا خان, عائشہ ظفر, سیدہ عاطرہ فرید نظامی. یہ 5 کنٹیسٹنٹ ناظرین ہمارے آج پڑھنے جا رہے ہیں. پہلی کنٹیسٹنٹ کو میں دعوت دے رہی ہوں, تیار ہیں 5 کنٹیسٹنٹ؟ تیار, کوئی گھبراہٹ نہیں, کوئی پریشانی نہیں. پہلی کنٹیسٹنٹ کو میں دعوت دے رہی ہوں, نام ہے ندا خان. تشریف لے آئیے جناب, اور امید ہے بہت اچھا آپ پڑھیں گی. آپ اپنا ہینڈ مائک لے لیجئے, اور یہ آپ کی پوزیشن ہے. اور آپ کو بتا دوں کہ آپ کو کتنا پڑھنا ہے. ایک مرتبہ پھر استائی انترا کا جو سلسلہ ہے حوریہ فہیم صاحبہ, استائی, اور اس کے بعد کے جو ایک لائن ہے, آپ نے شروع کے جو 2 مصرے ہیں اس کے بعد ایک شعر آپ نے پڑھنا. صرف ایک شعر آپ جس کو طرح پڑھنا سے ہے. آپ کی تیاری ہے وہ آپ پڑھیں, لیکن صرف ایک شعر. بالکل, بسم اللہ. بسم اللہ. کبھی اس شخص کے عیبوں کا چرچا ہو نہیں سکتا, کبھی اس شخص کے عیبوں کا چرچا ہو نہیں سکتا, بھرم جس کا نبی رکھے وہ رسوا ہو نہیں سکتا, بھرم جس کا نبی رکھے وہ رسوا ہو نہیں سکتا. حسینوں وہاں جبینوں نازنیوں تو بہت سے ہیں, حسینوں وہاں جبینوں نازنیوں تو بہت سے ہیں, مگر کوئی میری سرکار جیسا ہو نہیں سکتا, مگر کوئی میری سرکار جیسا ہو نہیں سکتا. ناظرین, یہ ہیں ہماری پہلی کنٹیسٹنٹ. آپ سے میں کہوں گی یہیں تشریف رکھیے, بلکہ کھڑی رہیے, کیونکہ وقت ہوا ہے آپ کے لیے جانے کا کہ ہمارے ججز کیا کہیں گے, آپ نے کیسا پڑھا. لیکن اس سے قبل کہ ہم ججز کی جانب جائیں, آپ پہلی کنٹیسٹنٹ تھیں, گھبرائی ہوئی تھیں؟ بالکل مائک پہ بتائیے, اپنے تمام تاثرات آپ بیان کر سکتی ہیں. تھوڑی سی گھبرائی ہوئی تھی. کیا آپ کو لگتا ہے آپ اپنا 100% دے سکیں, یا کوشش میری پوری رہی. چلیں آئیے جانتے ہیں آپ کے ججز سے کہ وہ کیا کہیں گے. کیا کوئی غلطیاں ہیں, اگر ہیں تو وہ کیا ہیں؟ جی حوریہ باجی, آپ سے آغاز کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بات یہ ہے یسریٰ
کہ سب سے پہلا جو ہوتا ہے، کل بھی یہی ہوا کہ جو سب سے پہلی کنٹیسٹنٹ تھی ان کے ساتھ بھی یہ پرابلم تھی کہ وہ ظاہر ہے فرسٹ ٹائم پڑھ رہی تھیں، ان کو اندازہ نہیں تھا کہ کیا ہوگا اور کس طرح پڑھنا ہوگا. وہی آج ان کے ساتھ بھی ہوا ہے. پڑھ رہی تھیں، بہت کانفیڈنس سے شروع کیا اور ایک دم سے کانفیڈنس ان کا لوز ہوا اور انہوں نے سر بدل دیا، سر سے چلی گئی ہے. حالانکہ یہ اس کو بھی انہوں نے جو شعر انہوں نے پڑھا ہے وہ بہت خوبصورت انداز میں پیش کیا ہے، لیکن وہ جو سر بدل گیا اس کی وجہ سے پھر یہ اور یہ تو گھبراہٹ سے مقابلہ ہوا ہے، ہے. ہر بات کو مد نظر رکھتے ہوئے ہی سکورز اور مارکنگ کا سلسلہ ہے. آئیے جانتے ہیں ہماری دوسری مستقل جج ہماری امبر باجی کیا کہتی ہیں، کیا فرمائیں گی؟ میں یہی کہوں گی کہ ایک تو وہی بات کہ آپ کا سر چینج ہو گیا، وہ شاید گھبراہٹ آپ کی بڑھتے بڑھتے بہت زیادہ بڑھ گئی. اسٹارٹ آپ نے کیا اس وقت پھر آپ کانفیڈنٹ تھی تھوڑی سی، آگے جتنا بڑھتی رہی آپ کی گھبراہٹ، آپ کو لگا کہ میں غلط پڑھ رہی ہوں، پھر مستقل وہ پورا خراب ہو گیا. پھر آپ جو کہہ رہی ہیں بھرم رکھے جو بول رہی تھی آپ، ہاں، بھرم جس کا نبی رکھے وہ رسوا ہو. تو رکھے ایک مطلب رکھیں، وہ کچھ سننے میں بھی اچھا نہیں لگتا ہے، اس چیز کا خیال شخص رکھیے. بھی بہت لمبا ہو گیا. ہاں، شخص اور رکھیں جو یہ آپ نے ایک ہی لمحے بولا، تو ان چیزوں کا خیال رکھا گیا. ٹھیک ہے امبر اشرف صاحبہ ہماری دوسری مستقل جج، آپ کے کمنٹس ہم لے چکے ہیں. آئیے جانتے ہیں ہماری سیلیبریٹی جج شگفتہ صاحبہ کیا فرمائیں گی. وہی پہلی بات کہ ظاہر ہے کانفیڈنٹ، باڈی لینگویج بہت کاؤنٹ کرتی ہے اس چیز میں. آپ اپنے آپ میں یہ سوچیں کہ میں بہت کانفیڈنٹ ہوں تو آپ یقیناً کانفیڈنٹلی پڑھ لیں گی. صحیح. پہلی تھی اس وجہ سے شاید یہ تھوڑا گھبرا گئیں. اوور آل الحمدللہ اچھا تھا. اور پھر اپنی امبر اور حوریہ نے بھی، دیکھیں میں خود گھبرا رہی ہوں کیونکہ ہم اس دور سے خود بھی گزرے ہیں، تو اندازہ ہے ہمیں ان چیزوں کا. اس لیے ایسی بات نہیں ہے، انشاءاللہ آگے اور بھی اچھا. ٹھیک ہے ندا، یہ تھے آپ کے لیے کمنٹس. آپ تشریف رکھیے، بالکل بھی مایوس نہیں ہونا ہے، کوئی دل آزاری والی بات نہیں ہے، کیونکہ یقیناً مقابلے میں کوئی اچھا پڑھتا ہے کوئی برا پڑھتا ہے، اور یقیناً جو کچھ اچھا پڑھ جاتے ہیں وہی آگے بڑھ جاتے ہیں. ضروری نہیں ہے اگر کچھ برے کمنٹس آپ کے کھاتے میں آ گئے اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کوالیفائی نہیں کر سکتی ٹو آر سیمی فائنل. ہو سکتا ہے کہ ندا کا نام بھی ان خوش نصیبوں کی فہرست میں ہو جو ہمارے سیمی فائنل میں ایک مرتبہ پھر ہم سے اور ہمارے ججز سے ملاقات کریں گی. آئیے ناظرین بڑھتے ہیں اگلے کنٹیسٹنٹ کی جانب، لیکن اس کنٹیسٹنٹ کو بلانے سے پہلے ایک مختصر سا وقفہ تو بنتا ہے تاکہ ہمارے کنٹیسٹنٹ ٹھیک سے پانی پی لیں، گلا تر ہو جائے، تاکہ خوب جما کے پڑھ سکے. ناظرین ایک وقفے کے بعد ملاقات ہوتی ہے آپ سے آپ کے اپنے پروگرام مدحت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں. ویلکم بیک ناظرین، پروگرام مدحت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ آپ کی میزبان یسریٰ خان حاضر خدمت ایک مرتبہ پھر. ناظرین یقیناً میرے پیارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذکر میں جو لوگ مصروف رہا کرتے ہیں، مشغول رہا کرتے ہیں، پھر ان کے انداز اتوار بدل جایا کرتے ہیں. وہ یقیناً دلوں کو بھی بھاتے ہیں اور یقیناً اپنی قسمت اور مقدر کو بھی جگمگاتے ہیں، کیونکہ یقیناً جو کچھ ہمیں ملا، جو کچھ ہمارے دامنوں میں آج موجود ہے، وہ میرے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی کا صدقہ ہے. اور اگر یہ جان کر نہیں کھائیں گے اور یہ مان کر نہیں کھائیں گے تو بلا شبہ وہ برکت، وہ محبت ختم سی ہو جاتی ہے. اور جب بات ہو مدحت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تو یہاں بھی وہی سلسلہ ہے. جب محبت سے پڑھیں گے، عقیدت سے پڑھیں گے تو یقیناً وہ کلام، وہ ذکر، وہ انداز میرے رب کو بھی بھا جائے گا، میرے رب کا قرب حاصل کرنے کا ذریعہ بھی بن جائے گا، اور یقیناً میرے پیارے آقا کی بارگاہ میں بھی یقیناً اور انشاءاللہ مقبول ہوگا. ناظرین مہینہ ہے ماہ ربیع النور، ماہ ربیع الاول کا، اور اس مہینے کے لیے میں یہی کہوں تو زیادہ بہتر ہے کہ نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عیدیں ربیع الاول، نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عیدیں ربیع الاول، سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں. ہم بھی خوشیاں منا رہے ہیں ناظرین، اور پیارے آقا کا ذکر بلند کر رہے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں آج بھی 5 کنٹیسٹنٹس، 2 کوالیفائی کریں گے ہمارے سیمی فائنل راؤنڈ کے لیے، لیکن وہ 2 کون ہوں گے ہمیں نہیں معلوم. اسی بہترین شناخواں کی تلاش میں آج بھی یہ مقابلہ سجایا گیا ہے. آج بھی ہمارے تینوں ججز ہمارے ساتھ موجود ہیں. ہماری مستقل جج حوریہ فہیم صاحبہ، ہماری مستقل جج امبر اشرف صاحبہ، اور آج کی ہماری
सेलिब्रिटी जज शगुफ्ता इमरान साहिबा पहली कंटेस्टेंट पढ़ चुकी हैं नाजरीन। वक्त हुआ है हमारी दूसरी कंटेस्टेंट को बुलाने का। तो आज की दूसरी कंटेस्टेंट है नाजरीन हमारी सैयदा वजीहा नादिर। मैं चाहूँगी तशरीफ़ ले आइए यहाँ पर और मुझे बताइए क्या पढ़ रही हैं और कैसी तैयारी है। तैयारी बहुत अच्छी है और मेरे हुजूर सा साहिब जमाल कोई नहीं कलाम पढ़ रही हूँ। बिल्कुल डर खौफ झिझक कुछ नहीं, बिल्कुल तैयार। तो बिस्मिल्लाह कीजिए, उम्मीद है कि आप बहुत अच्छा पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाह। मेरे हुजूर सा साहिबे जमाल कोई नहीं, मेरे हुजूर सा साहिबे जमाल कोई नहीं, वो बेमिसाल हैं उनकी मिसाल कोई नहीं, मेरे हुजूर मेरी हाजत समझते हैं, मेरे हुजूर मेरी हाजत समझते हैं, इसीलिए मेरे लब पर सवाल कोई नहीं, वो बेमिसाल हैं उनकी मिसाल कोई नहीं। माशाल्लाह क्या बात है। ये हमारी कंटेस्टेंट और नाम है वजीहा। कैसा पढ़ा आइए जानते हैं आपके जजेस से। आगाज़ करते हैं शगुफ्ता बाजी आपके साथ। बहुत खूब पढ़ा। इन्हें ये पता था कि कहाँ उठाना है, कब पीक पे जाना है, लेकिन मुझे तो बहुत अच्छा लगा। अब मुझसे भी सीनियर हैं हमारे साथ कुछ लोग। बहुत अच्छा पढ़ा, मेरे लिहाज से दिल से पढ़ा। जो मैं कह रही थी ना कि वाकई दिल से पढ़ा। माशाल्लाह। पहले कमेंट्स माशाल्लाह मैं कहूँगी बहुत अच्छे रहे। वजीहा जानते हैं अंबर अशरफ साहिबा क्या कहेंगी। ये कि माशाल्लाह जब ये आई थी तो इतनी लगा नहीं था मुझे, लेकिन हाँ इनके बोलने से लगा था। जब इन्होंने बात करी तो लगा कि हाँ कॉन्फिडेंट है, और माशाल्लाह इनका कॉन्फिडेंस एंड तक मुझे वैसा ही लगा। सिर्फ एक चीज़ कहूँगी कि आपकी शायद नींद पूरी नहीं हुई हुई है, गला कुछ डिस्टर्ब लगा मुझे, और आपने जो सवाल कहा वो मुझे सवार लगा कि इसीलिए मेरे लब पर सवाल कोई नहीं है एक्चुअल, और मुझे वो सुनने में शायद मुझे लगा कि सवार लगा। तो वर्ड्स भी जो है ना वो प्रॉपर क्लियर समझ में आना चाहिए। लेकिन माशाल्लाह जो आपने पढ़ा है और आपने जो जगह लगाई हैं माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह ताला आपकी इस मदद में और इजाफा फरमाए। आमीन आमीन। क्या फरमाएंगी हुरिया फ़हीम साहिबा, हमारी दूसरी कंटेस्टेंट कैसा पढ़ा, निभा पाई या नहीं। जो अंबर ने कहा कि गला डिस्टर्ब लग रहा है, और वाकई में वो बार बार तैयारियां कर करके जो है वो गला भी कुछ लोग ख़राब कर लेते हैं। ऐसा भी हुआ होगा कि बहुत ज़्यादा तैयारी की होगी तो जिसकी वजह से गला ख़राब लग रहा है। दूसरी बात ये है कि कॉन्फिडेंस अपनी जगह बहुत अच्छा था। कहीं कहीं मुझे ऐसा लग रहा था कि थोड़ा सा कहीं जो सबसे ऊंचा वाला सुर आपने पढ़ा तो वहाँ मुझे थोड़ा लगा कि शायद सुर से आप एकदम गई और फिर वापस आ गई, संभाल लिया आपने। लेकिन बहरहाल ओवरऑल बहुत अच्छा पढ़ा माशाल्लाह। जो मैंने कल कहा था ना बागो बहार,
बागो बहार, आज भी बागो बहार, क्या बात है जी। और मैं आपको खुशखबरी दूं, कल जिनके लिए बागो बहार कहा था आज वो सेमीफाइनल में है। तो तशरीफ रखिए और अपने लिए दुआ कीजिए। नाज़रीन ये है, किसी और के लिए भी बागो बहार हो जाए, अब दो बागो बहार तो होंगे ही एक प्रोग्राम में। और रिया फहीम साहबा, नाज़रीन ये हमारी दूसरी कंटेस्टेंट थी। इससे पहले कि तीसरी कंटेस्टेंट को बुलाया जाए, मैं चाहूँगी जानना शगुफ्ता इमरान साहबा जो कि हमारी सेलिब्रिटी जज है उनसे कि शगुफ्ता बाजी क्या सिलसिला है, क्या आपने कभी मुकाबलों में पार्टिसिपेट किया, या मुकाबले कितने ज़रूरी हैं हमारे कंटेस्टेंट्स के लिए और देखने वाले नाज़रीन के लिए, क्या फरमाएंगी? सबसे पहले तो ये होगा कि मुकाबला इसलिए ज़रूरी है कि लोगों में कंपटीशन आए, सही, वरना अक्सर ये होता है कि शायद ये पर्ची पे आए हैं, ये हुआ है, ये नॉर्मली Merit ये based सवाल हो। चलते हैं। और फिर ये होता है इस्लाह बहुत ज़रूरी होती है, यकीनन। तो इस्लाह हो जाती है, अच्छे नात खानों को सुनने का मौका मिलता है सही। और उन लोगों को मिलता है जो गलतियों को पकड़ के दुरुस्त करते हैं, क्या ना कि बात है, आपकी क्या गलती बात पे है। नुक्ताचीनी नहीं होती है। गोया कि हम तनकीद बराए तनकीद नहीं बल्कि तनकीद बराए इस्लाह मस्बत- पर यकीन मस्बत रखते हैं। पहलू है। तो नाज़रीन ये इस्लाह का सिलसिला जारी रहेगा। बुला रही हूँ मैं अपनी तीसरी कंटेस्टेंट को, नाम है सोनिया खान। क्या पढ़ रही हैं, किस कलाम का इंतखाब किया है, आइए उन्हीं से जानते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम सोनिया, क्या हाल है? सर्दी तो ज़्यादा नहीं लग रही? वैसे कराची में मौसम कुछ कदरे बेहतर हो गया है, तो उम्मीद है आप लोग के गले बहुत अच्छे से तैयार होंगे। किस कलाम का इंतखाब किया है? माशाल्लाह, ये है आपका मार्क। और बिल्कुल बिस्मिल्लाह कीजिए, हम मुंतज़िर हैं और चाहते हैं कि दूसरा बागो बहार आपके लिए आ जाए। मुझ में उनकी सना का सलीक़ा कहाँ, वो शहीदो जहाँ, वो कहाँ, मैं कहाँ, उनका मदहा वो रसूले ज़मा, वो कहाँ, मैं कहाँ, उनके दामन से वाबस्ता मेरी निजात, उन पे कुर्बान मेरी हयात ममात, उनके दामन से वाबस्ता मेरी निजात, उन पे कुर्बान मेरी हयात ममात। मैं गुनाहगार वो शाफ़ए आसियाँ, बेकसों की अमां, वो कहाँ, मैं कहाँ, मुझ में उनकी सना का सलीक़ा कहाँ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नाज़रीन ये है सोनिया खान, हमारे मुकाबले की तीसरी कंटेस्टेंट। माशाल्लाह एक कैफियत, एक सुरूर सा है समा में, मैं कहूँगी। लेकिन कैसा पढ़ा ये तो हमारे जजेस ही बताएंगे, लेकिन बताएंगे वक्फे के बाद। नाज़रीन साथ रहिए, देखते रहिए मिदहते मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
वेलकम बैक नाजरीन। मिदहत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आपके घर में रौनक रहे। उम्मीद है कि आप यूं ही मशगूल व मसरूफ़ रहें सनाए सरकार में। प्यारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िक्र को आम कीजिए और ख़ुद भी उसमें मसरूफ़ रहने की कोशिश कीजिए, क्योंकि यकीनन हमारी ज़िंदगी, हमारी हयात, हमारी शख्सियत, जो कुछ हमारे पास मौजूद है, मेरे प्यारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही के सदक़े है। और ये महीना वो प्यारा महीना कि जिसमें हमें हमारे प्यारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत मनाने का मौका मिला, क्योंकि यकीनन हम तमाम साल ज़िक्र करते हैं, लेकिन 12 रबीउल अव्वल वो प्यारा दिन है कि जिसको हम जितना मनाएं, जिस दिन हम जितनी खुशियाँ बाँटें, जितना ज़िक्र आम करें, कम ही होगा। हक़ अदा नहीं कर सकते हम प्यारे आका की तारीफ़ का, ज़िक्र का, लेकिन मसरूफ़ व मशगूल रहने का ये जो काम है इसमें ज़रूर शामिल रहिए नाज़रीन। हमारे मुकाबले में 5 कंटेस्टेंट्स मौजूद हैं, जिनमें से 3 पढ़ चुकी हैं। हमारी तीसरी कंटेस्टेंट यहाँ मेरे साथ खड़ी हैं, सोनिया खान, और पढ़ चुकी थी वक्फे पर जाने से पहले, लेकिन हमने कमेंट्स नहीं लिए थे। तो पहले मुझे आप सोनिया बताइए कि सेटिस्फाइड हैं? मैंने तो पढ़ लिया, अब उनको पता है, उन्हीं से जानते आगाज़ करें। हुरिया फ़हीम साहिबा हमारी मुस्तक़िल जज आपके साथ। माशाल्लाह बहुत कॉन्फिडेंस के साथ इन्होंने पढ़ा है, और घबराहट तो जाहिर है जो जिस जगह पे ये खड़ी हैं वहाँ पे तो होती ही है, लेकिन थोड़ी सी तलफ़ुज़ की गलती हुई है आपसे। आपने निजात पढ़ा है जो कि नजात है, और बाकी जो तर्ज है उसमें आप कहीं भी आप नहीं चुकी। बहुत खूबसूरत अंदाज में आपने बहुत प्यारी आवाज़ में पेश किया, और अब आगे देखते हैं कि अब आप आगे गई हैं या नहीं गई हैं, आगे गई हैं या नहीं गई हैं। लेकिन हम आगे जाते हैं और पूछते हैं शगुफ्ता इमरान साहिबा हमारी सेलिब्रिटी जज, क्या फरमाएंगी? बहुत अच्छा पढ़ा माशाल्लाह। क्योंकि इस्लाह मैंने कहा कि हुरिया ने तो कर ही दी, बस ये है और भी मेहनत की ज़रूरत है, मेहनत की ज़रूरत है। अमर अशरफ साहिबा क्या फरमाएंगी? मैं यही कहूँगी कि तलफ़ुज़ का अच्छा, जहाँ पे बाकी तो इन दोनों ने बता दिया है माशाल्लाह। पढ़ा इन्होंने, कॉन्फिडेंस लेवल बहुत अच्छा था, इन्होंने पढ़ा बहुत जमा के। लेकिन एक जगह जो इन्होंने कहा बेकसों की, वो मुझे वो बेकसों नहीं लगा, मुझे बेकसों लगा। वो ठीक है, बेकसों की वो गुन्ना जो है वो उसकी अदायगी भी ज़रूरी है। अदायगी, क्योंकि बेकस के साथ वाव की बात कुछ और है, और बेकसों यानी बेकस की जमा, तो यहाँ पे बेकस की जमा है, तो वो नून गुन्ना ज़रूरी है। उस चीज़ को प्रॉपर क्लियर आप अदा करें। ठीक है सोनिया, बहुत बारीकी के साथ इस्लाह की जाती है। प्रोग्राम मिदहत मुस्तफ़ा का मकसद ही ये है कि जहाँ हम एक बेहतरीन सनाख़ों की तलाश करें वहीं कुछ सिखाएं भी। आप तशरीफ़ रखिए और अब दुआएं कीजिए कि आपका नाम भी शामिल हो हमारे सेमीफाइनल्स में। बढ़ रहे हैं नाज़रीन अपने चौथी कंटेस्टेंट की जानिब, और चौथी कंटेस्टेंट जो आज हमारे साथ यहाँ तशरीफ़ फरमा है, मौजूद हैं, आपका नाम है आयशा ज़फ़र। तशरीफ़ लाइए जनाब। माशाल्लाह, मैं कहूँगी अभी तक जितने कंटेस्टेंट हैं इसमें सबसे छोटी सी हैं। किसका नाम का इंतखाब किया है? अच्छा, तैयारी अच्छी है जी, बिल्कुल कॉन्फिडेंट। तो बिस्मिल्लाह कीजिए, हम सब मुंतज़िर हैं और चाहेंगे बेहतरीन अंदाज में आप पढ़ें। बिस्मिल्लाह। कब छुड़ाया नहीं हमको हमसे, कब छुड़ाया नहीं हमको हमसे, कब मुसीबत को टाला नहीं है, कब कड़ी धूप में मुस्तफा ने, कब कड़ी धूप में मुस्तफा ने, साया कमली का डाला नहीं है, कब छुड़ाया नहीं हमको हमसे, इनकी रहमत का क्या है ठिकाना, इनकी रहमत का क्या है ठिकाना, देख ले सोए ताइफ ज़माना, मौसमी संग बारी में लब पर, मौसमी संग बारी में लब पर, क्या दुआ का उजाला नहीं है,
چھڑایا نہیں ہم کو غم سے، کب مصیبت کو ٹالا نہیں ہے، کب کڑی دھوپ میں مصطفیٰ نے، کب کڑی دھوپ میں مصطفیٰ نے سایہ کملی کا ڈالا نہیں ہے، کب چھڑایا نہیں ہم کو غم سے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ناظرین یہ ہے ہمارے آج کے مقابلے کی چوتھی کنٹسٹنٹ، نام ہے عائشہ ظفر۔ کیسا پڑھا انہوں نے جانتے ہیں، بتائیے کس سے آغاز کیا جائے؟ سب سے پہلے کس کے کمنٹس لیے جائیں؟ حریہ آپ ہی کے لیے جائیں۔ جی حریہ فہیم صاحبہ، ہماری مستقل جج کیا فرما رہی ہیں؟ ایسا ہے یسریٰ کہ کلام میرا اس طرز میں نے ہی پڑھا ہے، تو غلطی کرتی مجھ سے پوچھ کر۔ بات یہ ہے کہ کافی حد تک انہوں نے ان کی آواز جو ہے وہ نیزل ہو گئی، انہوں نے بالکل ناک میں پڑا پورا کلام۔ اچھا، اب مجھے نہیں پتا یا تو نزلہ ہوا ہوا ہے یا گلا خراب ہے، آئی ڈونٹ نو۔ دوسری بات یہ ہے کہ اس کے جو جگہیں ہیں وہ کم لگی ہیں، اور سر تھوڑا سا آپ سے پڑھنے میں اونچا ہو گیا تھا، جس کی وجہ سے آپ بہت مشکل سے اس کو نبھا پا رہی تھی۔ صحیح۔ وہ کیا ہے؟ ان کی رحمت کا کیا ہے ٹھکانہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا بات ہے، کیا آپ اس بات کو ہے۔ پوری طرح نہیں لے کے جا سکیں، آپ نے اس کو مطلب نبھا تو لیا، لیکن آواز آپ کی کیونکہ بہت اونچی چلی گئی تھی، آپ سر بہت اونچا لے لیا تھا آپ نے، تو اس کی وجہ سے آپ نے اس کو چھوٹا کر دیا۔ ٹھیک ہے، نیکسٹ ٹائم عائشہ حریہ باجی کا کمنٹس ہم لے چکے ہیں، جانتے ہیں شگفتہ باجی آپ سے کیا فرمائیں؟ وہی بات، بہت زیادہ ناک کا استعمال، ناک کا استعمال یوں بھی کہہ لیجئے، کب چھڑایا چھڑایا، یہ لفظ یہ نون، کلیئر معلوم چھڑایا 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 ہے نون، یعنی باقاعدہ ہر جگہ پتہ چل رہا ہے، صحیح نون ہر جگہ نظر آیا، نظر آیا، ہاں یہ کہہ سکتے سنائی ہیں، نہیں دیا، نظر آیا۔ ٹھیک ہے ہاں جی، اسی کیونکہ کے ساتھ سمجھنے پڑھیں۔ والے انداز میں کہ ناک کا بہت استعمال۔ ٹھیک ہے، امبر اشرف صاحبہ کیا فرمائیں گی؟ نیزل تو مجھے لگی آواز ان صحیح۔ کی، لیکن حریہ والی بات کہ جگہ تو انہوں نے پوری نہیں لگائی، پراپر جو تم نے پڑھی ہے وہ جگہ پوری نہیں لگائی، لیکن جو انہوں نے اس کو چھوٹا کیا تو وہ بھی اچھا کیا، مطلب وہ لگا، مطلب اگر جس نے حریہ کو سنا ہے کانفیڈنٹلی کیا، جس نے حریہ کو سنا ہے، جیسے ہم لوگ ہیں، ہم لوگوں نے سنا ہے، یا جس نے یہ نعت حریہ سے سنی ہے اس کو لگا ہوگا کہ ہاں انہوں نے کم کیا ہے، لیکن جس نے نہیں سنا اس کو اچھا لگا ہوگا۔ ہاں یہ ہے کہ آپ کے نیزل ہونے کی وجہ سے جو پوری اوور آل آپ کی نعت کی جو خوبصورتی تھی، کیونکہ جگہ آپ نے بہت پیاری لگائی، وہ تھوڑی سی کم پڑ گئی، تو اس چیز کا تھوڑا پراپر، کیونکہ سر اوپر جائے گا تو نیزل ہو جائے گی۔ یسریٰ کہ یہ ڈریں گی، یہ مطلب تھوڑا سا گھبرا جائیں گی، لیکن یہ جس طرح سے کانفیڈنٹلی پڑھ رہی تھیں، حالانکہ ان کی آواز بھی خراب ہو رہی تھی، یہ اس کو پوری طرح سے کوشش بھی کر رہی تھیں، اگر یہ کانفیڈنس لوز کرتی تو ان کی نعت بالکل ہی خراب ہو جاتی۔ لیکن مجھے اچھی لگی، اگر نیزل اس کو ہٹا دیا جائے تو ماشاءاللہ اچھا پڑھا ہے ماشاءاللہ۔ تو عائشہ آپ کے لیے جو کمنٹس ہیں وہ ہم سن چکے ہیں، اب وقت ہے دعائیں کرنے کا، تو آپ تشریف رکھیے، میں دعوت دے رہی ہوں ناظرین اسی کے ساتھ آج کے مقابلے کی آخری شریک کو۔ آپ کا نام ہے سیدہ عاطرہ فرید نظامی، تشریف لائیے اور بتائیے کیا پڑھ رہی ہیں؟ جی کیا پڑھ رہی ہیں؟ تیاری ہے؟ کنفیوز تو نہیں ہے؟ ماشاءاللہ کلام بہت پیارا ہے، امید ہے آپ بہت پیارے انداز میں پڑھیں گی۔ بسم اللہ۔
झिड़कियाँ खाएं कहाँ, छोड़ के सदका तेरा वाह क्या जूद करम। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बहुत ही प्यारा कलाम। और यकीनन हम जानते हैं आला हज़रत शाह अहमद रज़ा ख़ां फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह का ये कलाम है। कैसा निभा पाएँ, क्योंकि अक्सर सना ख्वां ये मुकाबलों में पढ़ते हैं। जानेंगे आपके उस्तादों से। आगाज़ कर रहे हैं अंबर अशरफ साहिबा आपके साथ। इन्होंने कलाम का इंतखाब तो बहुत प्यारा किया, शुरू भी बहुत अच्छा किया, लेकिन आगे जाके इनके सुर जो है बहुत, ख़ुद भी आप समझ गई हैं कि सुर कई जगह गए, क्योंकि जब ऐसी मुश्किल तर्जें सेलेक्ट करते हैं तो ऐसी जगहों पे जो ऐसा प्लेटफॉर्म हो उस पर रिस्क नहीं लेते। तो अब खैर घबराहट तो मुझे नहीं लगी कि आप घबराई हैं, लेकिन बाद में जहाँ पे आपके सुर चले गए वहाँ पे आपने सोचा कि बस मैं गई, फिर आपके जो है घबराहट वो नज़र आने लगी नात में। लेकिन कोशिश अच्छी थी, लेकिन अब आगे देखने के क्या होता है। ठीक है, ये हमारी पहली मुस्तकिल जज अंबर अशरफ साहिबा के कमेंट्स हैं। आइए जानते हैं शगुफ्ता इमरान साहिबा जो कि हमारी सेलिब्रिटी जज हैं वो क्या कहेंगी। जी अंबर ने इतना कुछ कह दिया है कि मेरा ख्याल अब गुंजाइश नहीं है। सही। वही बात, शुरू में बहुत अच्छा आई, बीच में कॉन्फिडेंट बहुत लूज कर गई, डर गई कि क्या किया, खुद उनको पता है कि उन्होंने क्या किया, सही। और इसी वजह से बस वही तो हुआ कि जो हुआ और फिर गलत हुआ। ठीक है कहीं ना कहीं। आइए जानते हैं हुरिया फ़हीम साहिबा हमारी दूसरी मुस्तकिल जज से क्या फरमाएंगी। आतिरा हमारी आज की लास्ट कंटेस्टेंट थी, कैसा पढ़ पाई और घबराई तो क्या वजूहात आपको मालूम हुई? मुझे ऐसा लग रहा था कि बहुत कॉन्फिडेंस के साथ पढ़ती चली जाएंगी, और क्योंकि स्टार्ट बहुत अच्छा था और बहुत अच्छे सुर से स्टार्ट लिया था जिसको सही, ये निभा सकती यकीनन। थी। लेकिन हुआ कुछ यूँ कि ये एक तो निभा नहीं पाई, क्योंकि हमारे यहाँ जब वो राग लगाना शुरू करते हैं ना तो फिर हम, या तो आप बहुत परफेक्ट हो उसमें वरना फिर आप ना पढ़ें। बहुत प्रैक्टिस की ठीक जरूरत है है। यकीनन। और दूसरी चीज़ है कि गैर की ठोकर पे न डाल, तो वो लफ्ज़ गलत हो गया, हालांकि बहुत मशहूर ज़माना कलाम है और लोगों ने बहुत पढ़ा है। सही। तो गैर की ठोकर पे न डाल आपने चौखट पढ़ा है। ठीक है जी, आतिरा आप तशरीफ़ रखिए, उम्मीद है कि आपके लिए आगे बेहतर होगा। और नाज़रीन एक मुख्तसर सा वक्फ़ा है, वक्फ़े के बाद फिर अनाउंसमेंट होगी कि पाँचों सनाख़्वा पढ़ तो चुके हैं, इनमें से कौन सी दो खुश नसीब सनाख़्वा हैं जो आगे बढ़ेंगी, लेकिन वक्फ़े के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, मिदहद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आपका घर हर कूचा हर सू महके, इसी दुआ के साथ ARYQTV ने सजाया है ये बराह रास्त नातिया मुकाबला, जहां हमें तलाश है बेहतरीन और खुश अलहान सनाख़्वा की। 5 कंटेस्टेंट आज भी शामिल हुए, शरीक मुकाबला अपने अपने अंदाज में बेहतरीन कारकर्दगी के साथ सनाख़्वानी का शरफ़ हासिल कर चुके हैं। लेकिन हर एक वो नहीं होगा जो फिर हमसे मुलाकात करेगा सेमीफाइनल में, लेकिन सिर्फ 2 कंटेस्टेंट वो हैं जो वो खुश नसीब हैं कि जिन्होंने हमारे जजेस का दिल भी जीता और बेहतरीन अंदाज में सनाख़्वानी के बाद हाईएस्ट स्कोर्स पाए हैं। और फिर हमसे मुलाकात करेंगे सेमीफाइनल, फिर इंशाल्लाह फाइनल में भी। अब ये 5 सनाख़्वा पढ़ चुके हैं, अब इनमें से वो कौन है जो आगे बढ़ रहे हैं ये जानने का वक्त है, यानी वक्त है रिज़ल्ट अनाउंसमेंट का। हमारे तीनों जजेस ने सभी को सुना, मैं सिर्फ ये एक सवाल करूँगी कि आज का मुकाबला बनिस्बत गुजरे हुए कल के मुकाबले कड़ा था या आसान था? हुरिया फ़हीम साहब। कड़ा था। शगुफ्ता इमरान साहिबा अच्छा आप तो था। साथ मौजूद नहीं थी, लेकिन कैसा महसूस हुआ? बहुत अच्छा, सभी ने बहुत अच्छा पढ़ा। माशाल्लाह। अंबर अशरफ साहिबा क्या फरमाएंगी? नहीं, कल के मुकाबले कल के अगर बनिस्बत देखा जाए तो आज का कड़ा था। ठीक है नाज़रीन, आज मुकाबला कड़ा था, तो यकीनन वही बात होती है ना, जब मुश्किल मुकाबला हो उसमें जीतने का मज़ा ही कुछ और होता है। तो मेरी दुआ आप पाँचों के साथ है। आगाज़ कर रहे हैं रिज़ल्ट अनाउंसमेंट का। मैं चाहूँगी सबसे पहले उस कंटेस्टेंट का नाम लिया जाए कि जिसने सबसे कम स्कोर्स लिए हैं और डिस्क्वालीफाई हो गए, आगे हमसे मुलाकात नहीं कर सकेंगे। हुरिया फ़हीम साहब। हम सबके जो नंबर्स हैं उन सबको मिलाकर अपने अपने तौर पर अल्लाह ताला को हाजिर नाजिर जानकर अपनी तरफ से हमने नंबर्स दिए हैं। ऐसा कोई नहीं कि कोई रिश्तेदारी या कोई भी, सबके जहन में ऐसा आता है कि ये
کسی چینل پہ ہو رہا ہے تو بالکل یہ سب fair فکس ہے. مقابلہ ہے. ایسا کچھ فکس نہیں ہے یہاں پر. ہم بالکل بھی کسی کو ذرا سا بھی کوئی سپورٹ نہیں امتیازی کر رہے سلسلہ ہیں. نہیں. صحیح. اچھا, سب سے زیادہ کم نمبر وہ جو سامنے نظر بھی آ رہا تھا کیونکہ وہ سب سے پہلی کنٹیسٹنٹ تھیں اور وہ تھوڑا سا ان کو کانفیڈنس ان کا ڈاؤن ہو گیا تھا, لوز ہو گیا تھا, تو وہ میرے ساتھ ہی ندا خان. ٹھیک ہے, ندا خان کو میں دعوت دوں گی یہاں تشریف لائیے. آپ کے لیے ARYQTV اور مدحت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے یہ پارٹیسپیشن سرٹیفکیٹ ہے اور بہت سی دعائیں ہیں. آگے انشاءاللہ اور مقابلے ہیں, جیتیں گے, بہت اچھا پڑے گا. شاباش, تشریف رکھیے. ناظرین, یہ ہماری پہلی کنٹیسٹنٹ تھی. اب جانیں گے ان کا نام کہ جنہوں نے ایک سیٹ تو پر کر دی ہے, یعنی ایک کوالیفائی کرنے والی کنٹیسٹنٹ جو اب ہم سے سیمی فائنل میں ملیں گی. وہ کون ہے؟ میں چاہوں گی ان کا نام کیوں نہ امبر اشرف صاحبہ بتائیں, یہ نام وہاں تک پہنچا دیا جائے. جانتے ہیں کہ باقی جو 4 بچے ہیں ان میں سے وہ کون سی پہلی خوش نصیب ہے. سب دعا مانگ رہے ہوں گے نا, ہمارا نام آ جائے. سب دعا مانگ رہی ہے تو دعا مانگتے رہیں کیونکہ یقیناً دعاؤں میں اثر ہوتا ہے. کیا فرمائیں گے امبر اشرف صاحبہ؟ یہی کہوں گی کہ جس طرح ہم بولتے ہیں کہ کوئی بھی ہار آخری ہار نہیں ہوتی, کوئی بھی جیت بھی آخری جیت نہیں ہوتی ہے. آپ سیمی فائنل میں جائیں گے, اگر جو بھی گئی ہیں یہ ہے کہ اس کے لیے آپ کو مزید بہت زیادہ محنت کرنی پڑ جائے گی. اور جو بھی آپ کی غلطیاں ہیں, کیونکہ غلطیاں تقریباً میرے خیال سے آج تقریباً سب کی نکلی ہیں, ایک کو چھوڑ کے شاید ایک کسی کی تلفظ کی غلطی. ہاں, تو اس لیے وہ ہیں ماشاءاللہ مبارک آپ کو عائشہ ظفر. عائشہ ظفر تشریف لائیے جناب. یہ ہے آپ کے لیے بھی یہ خوشی کے لمحات ہیں. مائک گرا دیجیے, آئندہ اسی مائک پہ پڑھنا ہے. یہ آپ کے لیے ہے پارٹیسپیشن سرٹیفکیٹ, تاکہ آپ کو یاد رہے آپ مدحت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا حصہ بنی. اور اب بہت تیاری کرنی ہے, ٹھیک ہے, بہت تیاری کریں گی نا. تشریف رکھیے. ناظرین, یہ تھی ہماری پہلی کوالیفائی کرنے والی کنٹیسٹنٹ. اب نام لیں گے ان کا کہ جن کا سفر مدحت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں آج ختم ہو رہا ہے. تیاری یقیناً سب نے بھرپور انداز میں کی, اپنے اپنے طور پر کوشش کی, 100% ادائیگی بھی ہو, بہترین انداز میں ہمارے ججز کا دل بھی جیت لیں. لیکن وہ کون ہے جو دل نہیں جیت پائیں؟ میں چاہوں گی شگفتہ عمران صاحبہ نام لے لیجیے اگلے اس کنٹیسٹنٹ کا جو ایلیمنیٹ ہو رہی ہیں. افسوس کے ساتھ, لیکن پھر بھی کہ ہر ہار نہیں ہوتی, یقیناً. ہار ہی میں جیت پوشیدہ ہوتی ہے, یقیناً سیکھنے کو مل رہا ہے نا. تو بہت افسوس کے ساتھ, لیکن ڈس اپوائنٹمنٹ کی کوئی ضرورت نہیں ہے. سیدہ عاطرہ فرید نظامی. سیدہ عاطرہ کو میں دعوت دوں گی, تشریف لائیے. اور آپ کے لیے بھی پارٹیسپیشن سرٹیفکیٹ ہے مدحت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے. آپ کے لیے بہت سی نیک تمنائیں اور دعائیں. تشریف رکھیے. ناظرین, اب بچی ہیں صرف 2 کنٹیسٹنٹ, اور 2 میں سے وہ کون ہوں گی جو کوالیفائی کریں گی, اور وہ کون ہے جن کا سفر ختم ہو رہا ہے. نام ہے سونیا, اور ہمارے پاس اگلی کنٹیسٹنٹ جو ہے ان کا نام ہے, کون بچی ہے ہمارے پاس؟ وجیہہ. اب آپ 2 میں سے کوئی ایک ہی جا رہی ہیں اور ایک نہیں جا رہی ہیں. یسرا, ایک چیز بتاتی چلوں کہ عاطرہ کے جو نمبرز ہیں وہ ہیں 14. ٹھیک ہے. اور اس سے پہلے جو عائشہ کے نمبرز تھے, عائشہ کے نمبرز ہیں 21.5. بہت کلیئر 0.5 کا تھوڑا سا وہ ہے. اور عاطرہ جو ہے وہ 3rd نمبر پہ آ رہی, 4th نمبر پر آ رہی ہیں. 3rd نمبر پر جو آ رہی ہیں وہ پھر میں آپ کو بتاؤں گی. ٹھیک ہے جی. 3rd نمبر پر آپ دونوں میں سے کون آ رہا ہے اب یہ جانیں گے. سونیا اور وجیہہ. ہمارے پاس باقی 2 کنٹیسٹنٹ ہیں جو بچی ہیں. میں چاہوں گی دونوں یہاں تشریف لے آئیں, ایک میری اس جانب آ جائیے, ایک میری اس جانب آ جائیے. سرٹیفکیٹ دونوں کے لیے ہیں, لیکن جو کہتے ہیں نا کی ٹو سکسیس کسی ایک کے ہاتھ میں آ جا رہی ہے. آئیے جانتے ہیں کہ کون جیتا کون ہارا. میں چاہوں گی اس کا نام لے لیجئے جو ہمارے ساتھ یہیں کھڑے رہیں گی, اور دوسری وہ ہوں گی جو واپس جائیں گی, وہ وہاں تشریف لے جائیں گی. جی حریہ فہیم صاحبہ. واپس جائیں گی ضرور, لیکن ایک بات میں بتا دوں دونوں کو. جی. بات یہ ہے کہ آپ یہاں کھڑی ہو گئی ہیں نا آ کر اس پروگرام میں. کیا بات ہے, بہت بڑے آڈیشن کے بعد آئے آپ لوگ, اتنے سارے لوگوں میں سے پھر آپ یہاں پر آئے تھے. کچھ غلطیاں ایسی ہوتی ہیں, اور پوائنٹس کی غلطی ہے, پوائنٹس کی. کل بھی یہی ہوا تھا, 0.5 سے وہ جو ایک جیت گئی تھیں اور ایک رہ گئی تھیں. آج بھی یہی ہوا ہے کہ سونیا 0.5 نمبر سے رہ گئی ہیں. ان کے ہیں 21 مارکس, اور عائشہ ظفر کے 21.5 ہیں. 0.5 سے رہ گئی. تو سونیا یعنی آپ ہم سے ملاقات کریں گی QTV کے اگلے مقابلہ نعت میں, اور جیتیں گی انشاءاللہ. اسی دعا کے ساتھ آپ کے لیے یہ پارٹیسپیشن سرٹیفکیٹ ہے. بہت ساری دعائیں ہیں, تشریف رکھیے. اور بالکل بھی ہمارا کوئی کنٹیسٹنٹ ڈس ہارڈ نہیں ہوگا, لیکن آپ تو مسکرا دیجئے, آپ سے اب ہماری ملاقات ہوگی. سیمی فائنل میں ہماری سب سے پہلے انہوں نے سب سے دوسرے نمبر پہ انہوں نے پڑھا تھا, اور بہت پیارا پڑھا, سب کا دل جیتا. اب دعا یہ ہے کہ یہ جو باغ و بہار والا سلسلہ ہے نا, یہ آپ کے ساتھ ساتھ رہے فائنل تک. ہماری دوسری کوالیفائی کرنے والی کنٹیسٹنٹ ٹورڈ سیمی فائنل سیدہ وجیہہ نادر, آپ کے لیے پارٹیسپیشن سرٹیفکیٹ.
تشریف رکھیے. سبحان اللہ. ناظرین یہ ہیں ہمارے پانچوں کنٹسٹنٹ اور یقینا آپ نے مقابلہ ملاحظہ فرمایا ایک سخت مقابلہ تھا لیکن ہر مقابلے میں ہمارے ساتھ موجود ہوں گی ہماری ایک سیلیبریٹی نعت خواں. یہ آپ جانتے ہیں آج بھی ہمارے ساتھ موجود رہی شگفتہ عمران صاحبہ. میں چاہوں گی آپ یہاں تشریف لے آئیے, کچھ آپ کے کمنٹس ہم جانیں گے, کچھ آپ کے لیے تحائف کا سلسلہ ہے وہ بھی رہے گا. لیکن اس سے قبل کہ یہ سلسلہ شروع ہو ناظرین کو میں بتاتی چلوں کہ یہ مقابلہ آپ 6 ربیع الاول یعنی گزرے ہوئے کل سے 11 ربیع الاول تک انشاءاللہ براہ راست ملاحظہ فرما سکیں گے. اور امید یہی ہے کہ آپ پروگرام دیکھیں گے. ہینڈ مائک مجھے دے دیجیے کس کے پاس ہے تاکہ ہم کمنٹس لے سکیں ہماری سیلیبریٹی جج کے. جزاک اللہ. یہ مائک آپ کے لیے ہے اور میں چاہوں گی ایک درود آپ کی خوبصورت آواز میں وہ ہمارے ناظرین بھی سنیں اور پھر اسی کے ساتھ پھر ہم اجازت بھی دیں گے. بسم اللہ. آپ نے مجھے بھی کمپٹیشن میں ڈال دیا. نہیں آپ کا کمپٹیشن نہیں, آپ جیتی جتائی ہیں. تسی جیتے جتائے ہو جی. یعنی جو یہ کہتا ہے کہ میں جیت گیا ہاں وہ رک جاتا ہے. بس بسم اللہ کیجیے, ایک درود ہو جائے بہترین. بسم اللہ الرحمن. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. سبحان اللہ ماشاء اللہ. بہت شکریہ شگفتہ عمران صاحبہ, آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے وقت دیا مدحت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو. تو ہم بھی آپ کو خالی ہاتھ نہیں بھیج رہے, وہ کہ ادنا سے تحفے ہیں, لیکن آپ کے لیے حجاب الحریم کی جانب سے یہ عبائی کا تحفہ اور پورشیا کی جانب سے یہ سوٹ کا تحفہ ہے. یہ دونوں قبول فرمائیے. ناظرین آپ تشریف رکھیے جناب, بہت شکریہ. ناظرین امید ہے کہ آج کا مقابلہ آپ کو پسند آیا ہوگا اور اب ملاقات ہوگی آپ سے انشاءاللہ کل کے مقابلے میں. تب تک نعتیں سنیے, نعتیں پڑھیے اور امید ہے کہ آپ یوں ہی نعتیں پڑھتے رہیں گے کیونکہ ہمارے دونوں ججز یہاں مستقل ججز موجود ہیں اور ان سے آپ کی ملاقات انشاءاللہ 11 ربیع الاول تک یوں ہی رہے گی. چاہیں گے ان سے جانیں کہ آج کا مقابلہ یقین ہم جان چکے ہیں بہت سخت رہا, لیکن ایک ٹپ اگر میں چاہوں دینا تو حوریہ فہیم صاحبہ کیا ٹپ دیں گی؟ ٹپ جی کس حوالے سے ٹپ دیجئے کہ مقابلے میں آنے سے پہلے کیا تیاری کیجیے. تیاری کیا کرنی چاہیے؟ تیاری سب سے اچھی ہونی چاہیے. اور یہ جو گلے خراب تھے آج تو چل گیا کیونکہ ہمیں یہ اندازہ کرنا ہے کہ نعت خواں کون اچھا ہے, پڑھ کون اچھا رہا ہے. کیونکہ موسم ظاہر ہے سب کو پتہ ہے گلا خراب ہو سکتا ہے, لیکن اب جب سیمی فائنل آئے گا تو اس وقت گلوں کو بھی ٹھیک کرنے کی کوشش کریں تاکہ آپ خوبصورت انداز میں خوبصورت آواز میں پیش کر سکیں. انداز تو پتہ چل گیا. انشاءاللہ. انبر اشرف صاحبہ کیا فرمائیں گے ہمارے کنٹیسٹنٹس کے لیے جو کل آنے والے ہیں ان کے لیے؟ یہی کہوں گی کہ جس طرح میں نے اس وقت بھی کہا تھا کہ اس پلیٹ فارم پہ رسک نہ لیں, تو اپنی وہ نعتیں سلیکٹ کریں جس پہ آپ کی کمانڈ بہت اچھی ہو. صحیح, کیونکہ ذرا سی بھی اونچ نیچ ہوگی تو اس سے آپ کے نمبر لیس ہوں گے انشاءاللہ. میں چاہوں گی اختتام ہم کریں گے ناظرین قصیدہ بردہ شریف کے ساتھ جو ہمارے تینوں ججز مل کر پڑھیں گے. مجھے اپنی میزبان یسریٰ خان کو دیجیے اجازت. اب آپ سے ملاقات ہوگی کل انشاءاللہ ایک سخت مقابلے کے ساتھ, اور اسی بات کے ساتھ اختتام کر رہی ہوں کہ یہاں سرخرو ہوگا ثناخواں سب سے خوش الحان, کیونکہ یہ ہے مدحت مصطفیٰ کا کڑا امتحان. دیجیے اجازت, خدا حافظ. الحمد للہ منشی الخلق من ندمی ثم الصلاة علی المختار فی القدم مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم محمد سید الکونین والثقلین محمد
الفريقين من عرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم نبينا العامر الناهي فلا أحد نبينا العامر الناهي فلا أحد أبر في قولي لا منه ولا نعم مولاي صل وسلم دائما أبدا على